खुदावंद यीशु मसीह के नाम में आप सबकी खिदमत में इस्लाम। मेरा नाम पादी इमानुएल तबस्सुम है। आइए अजीज़ो खुदा के मुक़द्दस कलाम में से आज की हमारी बरकत के लिए मत्ती की अंजील उसका 11वां बाब है और उसकी हम 26 और 27वीं आयत को पढ़ेंगे। कलाम में यूँ लिखा है, बस ए बाप, क्योंकि ऐसा ही तुझे पसंद आया, मेरे बाप की तरफ से सब कुछ जो मुझे सौंपा गया, और कोई बेटे को नहीं जानता सिवा बाप के, और कोई बाप को नहीं जानता सिवा बेटे के, और उसके जिस पर बेटा उसे ज़ाहिर करना चाहे। पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने के वसीला के हम सबको बड़ी बरकत मिले, आमीन। सो चीज़ों, हम खुदा की शुक्रगुज़ारी करते हैं कि हमने गुज़िश्ता पैगामात में शुक्रगुज़ारी के मतलब काफ़ी चीज़ों पर गौर किया है, और मेरा ईमान है कि आपने बरकत पाई है। और अगर आपने बरकत पाई है तो ज़रूर कमेंट्स में भी बताया करें, और इसको सब्सक्राइब भी करें अगर आपने नहीं किया, और अपने दोस्तों और फैमिलीज़ के साथ भी इसको शेयर किया करें ताकि वो भी बरकत हासिल कर सकें। आज हम यीशु मसीह की शुक्रगुज़ारी के मतलब सीखेंगे कि यीशु मसीह जब वो ज़मीन पर थे तो वो भी बाप की शुक्रगुज़ारी करते थे, और उन्होंने हर एक हालात में बाप की शुक्रगुज़ारी की। हमने यहाँ पर जो हवाला पढ़ा है, जो शुक्रगुज़ारी के मतलब हमारे अंदर ईमान पैदा करता है या हमारे अंदर तकबीयत पैदा करता है, जब हम यीशु मसीह को फॉलो करते हैं, यीशु के पीछे चलते हैं, तो जिस तरह से मेरा खुदावंद, मेरा यीशु बाप की शुक्रगुज़ारी करता था, उसने मुझे भी सिखाया है खुदावंद की शुक्रगुज़ारी करना। और ये नहायत खूबसूरत है कि यीशु मसीह एक ऐसे उस्ताद हैं जो कुछ वो कहते हैं वो पहले से उसको अमली जमा पहनाते हैं, वो पहले से खुद भी करते हैं, ताकि कहीं पर जब हम कोई काम करें जो यीशु ने करके दिखाया है या उसने फरमाया है, तो वो पहले से जब उसने किया होता है, उस पर अमल किया होता है, तो फिर हमें आसानी रहती है कि मेरा यीशु ये कर सकता है, वो मुझे भी कुव्वत देगा, वो मुझे भी ताकत देता है कि मैं भी वो काम कर सकूं। सो शुक्रगुज़ारी जो बाप की मर्ज़ी के मुताबिक है, उसने पहले से इसको किया। उसने सबसे पहले बाप के कलाम पर अमल करने के लिए भी अपने आप को तैयार किया। और यहाँ पर वो कहता है कि जो कुछ मेरा बाप उसने मुझे सौंपा है, जो कुछ मेरे बाप की मर्ज़ी है, मुझे उसको अमल में लाना है, मुझे उससे पूरा करना है। वो बाप के काम को तरजीह देता। जब हम यूहन्ना के इंजील के 4 बाब को पढ़ते हैं तो वहाँ पर वो कहता है कि मेरी रोटी ये है कि अपने भेजने वाले की मर्ज़ी को पूरा करूं। खुदा की मर्ज़ी को अपनी ज़िंदगी में कबूल करना, पूरा करना, ये भी खुदा की शुक्रगुज़ारी है। और ये यीशु मसीह ने हमें सिखाया है। जब उसने दुआ रबानी हमें सिखाई, जब वो शागिर्द उससे कहते हैं कि हमें दुआ करना सिखा, तो दुआ करने के सिखाने में ये भी उसने हमें सिखाया कि जिस तरह तेरी मर्ज़ी आसमान पर पूरी होती है, ज़मीन पर भी हो। और बहुत दफ़ा हम इसलिए भी शुक्रगुज़ारी नहीं करते क्योंकि हम खुदा की मर्ज़ी को अपनी ज़िंदगी में कबूल नहीं करते, या जो कुछ हमारी ज़िंदगी में हो रहा होता है हम उसे समझते हैं कि ये क्यों हो रहा है, या हमारे हालात संगीन क्यों हैं, कशीदा क्यों हैं, और उन हालात के सबब से हम बहुत दफ़ा हमारा मूड जो है वो ऑफ होता है। लेकिन यहाँ पर यीशु मसीह ने हमें चंद बातें सिखाई हैं। इसमें सलीब भी एक ऐसा ज़बरदस्त मौका है। जब यीशु मसीह बागे गतसमनी में था तो यीशु ने सलीब का दुख सहने के लिए भी बाप की मर्ज़ी को पूरा किया। वो बागे गतसमनी में उसे दुआ की, ए बाप, अगर हो सके तो ये प्याला मुझसे टल जाए, तो भी मेरी नहीं बल्कि तेरी मर्ज़ी पूरी हो। और वो सलीब तक गया कि बाप की ये मर्ज़ी है कि यीशु मसीह गुनाहगारों के लिए हवाला किया जाए, गुनाहगारों के लिए निजात का कफ़ारा बने, और वो ऐसा बर्रा हो जो जहान के गुनाह को उठा ले गया है। हम देखते हैं कि यीशु मसीह ने तमाम हालात में बाप की मर्ज़ी को समझकर शुक्रगुज़ारी की। जब वो लाज़र की कब्र पर है तो हम देखते हैं कि यूहन्ना की इंजील के 11वें बाब के अंदर और उसकी 41वीं और 42वीं आयत में ये बात लिखी हुई है कि उसने किस तरह से
باپ کی مرضی کو جو ہے وہ پورا کیا۔ جہاں پر یوں لکھا ہے، میں آپ کے لیے پڑھ دیتا ہوں 41ویں آیت میں، یوحنا کی انجیل 11 باب 41 آیت، پس انہوں نے اس پتھر کو ہٹا دیا اور یسوع نے آنکھیں اٹھا کر کہا، اے باپ، میں تیرا شکر کرتا ہوں کہ تو نے میری سن لی۔ یعنی جب لازر فوت ہو جاتا ہے اور یسوع اس کی قبر پر جاتا ہے، پتھر کو لوگ ہٹاتے ہیں، اور یسوع نے وہاں پر بھی خداوند کی، باپ کی یعنی شکر گزاری کی، اور یہ اس نے اس لیے کیا کیونکہ وہ لازر کو زندہ کرنا چاہتا تھا، اور یہ شکر گزاری اس نے ان کے لیے بھی کی جو اس کے ارد گرد کھڑے تھے، تاکہ وہ بھی جان لیں کہ وہ باپ کی کیسی شکر گزاری کرتا ہے۔ اور پھر دوسری بات، جب 5 روٹیوں اور 2 مچھلیوں کے معجزے میں ہم دیکھتے ہیں کہ اس نے 5000 کی سیری کے لوگ جو تھے، مرد ہی مرد، انہوں نے کھایا، عورتوں بچوں کے سوا۔ تو کلام میں لکھا ہے یوحنا کی انجیل کے اندر اس کے 6 باب میں، اور اس کی ہم پڑھتے ہیں 9ویں آیت میں، کلام میں لکھا ہے، یہاں ایک لڑکا ہے جس کے پاس جو کہ 5 روٹیاں اور 2 مچھلیاں ہیں، مگر یہ اتنے لوگوں کے لیے کافی نہیں۔ یسوع نے کہا کہ لوگوں کو بٹھاؤ، اور اس جگہ پر بہت گھاس تھی، پس وہ تخمیناً 5000 تھے، بیٹھ گئے، اور یسوع نے وہ روٹیاں لیں اور شکر کر کے انہیں جو بیٹھے تھے بانٹ دیں، اور اسی طرح مچھلیوں میں سے بھی جس قدر چاہتے تھے بانٹ دیا۔ یعنی یسوع نے 5 روٹیوں اور 2 مچھلیوں کو اپنے ہاتھوں میں لے کر شکر گزاری کر کے برکت دی۔ یعنی کیسی بھی صورتحال ہو، ان میں جو ہماری زندگی میں معجزہ آتا ہے وہ شکر گزاری کے طور پر ہے۔ یہ 2 جو واقعات میں نے پڑھے ہیں آپ کے سامنے، اس میں 5 روٹی 2 مچھلیوں کے اندر ایک دم سے برکت آتی ہے۔ حالانکہ شاگرد کہہ رہے تھے یہ ناکافی ہے، لیکن اس کی بڑھوتی، اس کی جو برکت تھی، اس کے پیچھے جو راز ہے وہ میں یہاں کرنا چاہتا ہوں۔ کلام یہاں کر رہا ہے کہ اس میں شکر گزاری تھی، اور یسوع نے خود سکھایا کہ وہاں پر شکر گزاری ضروری ہے۔ جب لازر فوت ہو جاتا ہے اور وہاں پر قبر کا پتھر ہٹایا جاتا ہے، اور اس کے مردوں میں سے جی اٹھنے کے پیچھے بھی ایک شکر گزاری کی دعا ہے۔ یسوع نے خود وہاں پر باپ کا شکر کیا، اور اس نے کہا باپ تو نے میری سن لی۔ ہم اپنے حالات میں سب سے پہلے شکر گزاری کرنا چھوڑ دیتے ہیں، اس لیے معجزات نہیں ہو پاتے۔ بہت دفعہ ہماری زندگی میں مردہ حالات زندہ نہیں ہو پاتے، یا ہماری جو چیزیں ہیں ان میں بڑھوتی نہیں آتی، وہ ملٹی پلائی نہیں ہوتی۔ جیسے 5 روٹی 2 مچھلیوں میں ملٹی پلائی ہوئے، ہماری زندگی میں جب شکر گزاری آئے گی تو پھر یہ ملٹی پلائی ہو جائیں گے۔ اور یسوع مسیح نے یہ بات ہمیں سکھائی کہ ان صورتحال میں بھی ہمیں ہر طرح سے خداوند کی شکر گزاری کرنے کی ضرورت ہے۔ پھر پاک عشاء کے موقع پر بھی ہم دیکھتے ہیں کہ یسوع مسیح جب آخری فسح اپنے شاگردوں کے ساتھ بالا خانہ پر کھا رہے ہیں، تو لوکا کی انجیل کے اندر بھی یہ بات لکھی ہوئی ہے۔ وہاں پر یسوع نے جب وہ فسح کھانے لگا تو کلام میں لکھا کہ روٹی لی اور شکر کر کے توڑی۔ تو کلام کہتا ہے کہ اس سے پہلے کہ وہ موت کا دکھ سہتا، اس سے پہلے وہ صلیب پر جاتا، اس سے پہلے وہ گنہگاروں کی نجات کا کام کرتا، اس نے شکر گزاری کی۔ ہمیں اپنے حالات پر تب ہم قابو پا سکتے ہیں، ان میں سے تب نکل سکتے ہیں، یا غلبہ پا سکتے ہیں، یا فاتح ہو سکتے ہیں، یا ہماری زندگی میں معجزات ہو سکتے ہیں، اس کے پیچھے شکر گزاری ہے۔ اور جہاں پر پولس رسول پہلا تسلیکیوں 5 باب اس کی 16، 17 اور 18 آیت میں جس بات کو وہ بیان کر رہا ہے وہ نہایت خوبصورت ہے۔ وہ کہتا ہے کہ خوش رہو، پھر کہتا ہے بلا ناغہ دعا کرو، اور پھر 18ویں آیت میں کہتا ہے ہر ایک بات میں شکر گزاری کرو، کیونکہ خداوند میں یسوع مسیح کی معرفت تو خدا کی یہی مرضی ہے۔ اگر ہم اس کو پڑھ دیں تو ہمیں اور واضح ہو جائے گا کہ خدا کی مرضی یہی ہے۔ کلام میں 18ویں آیت میں لکھا ہے ہر ایک بات میں شکر گزاری کرو، کیونکہ مسیح یسوع میں تمہاری بابت خدا کی یہی مرضی ہے۔ اور یہی مرضی ہے یعنی جو صورتحال ہیں ان میں ہمیں رہنا ہے، اور جب ہم ان میں ہوں گے، میرے یسوع نے یہ بات سکھائی ہے کہ وہ باپ کی مرضی کو پورا کرتا، وہ حالات کی سنگینی پر نہیں بلکہ وہ باپ کی مرضی پر پورا عمل کرتا، اور وہ کہتا کہ میرے باپ کو یہ پسند ہے۔ اگر ہم یہ سمجھ جائیں کہ باپ کو یہ پسند ہے، ان صورتحال میں، ان حالات میں باپ کو پسند ہے، ان حالات میں ہم شکر گزاری کرتے رہیں، تو پھر ان صورتحال میں سے ہم غلبے کے ساتھ نکل آئیں گے۔ یسوع مسیح خود کہتا ہے کہ میرے باپ کو یہ پسند ہے، اس کے لیے وہ شکر گزاری کرتا ہے۔
تو ہمیں عزیزو یسوع مسیح کی طرح شکر گزاری کرنی ہے، جس طرح سے یسوع نے تمام حالات کو مد نظر رکھتے ہوئے اس نے صرف باپ کی مرضی کو پورا کیا اور اس کی شکر گزاری کی، اور ان حالات کی سنگینی پر نہیں بلکہ اس نے اس بات کو پسند کیا کہ یہ میرے باپ کو پسند ہے، میرے باپ کی یہ مرضی ہے۔ اگر ہم سمجھتے ہیں کہ ہمارے آسمانی باپ کی بھی یہ مرضی ہے تو پھر ہم اس میں ضرور غالب آئیں گے، ہم ضرور فتح پائیں گے، ہم ضرور کامیاب ہو جائیں گے۔ سو خدا اس کام کے وسیلہ سے ہم سب کو برکت دے۔